نازیزانو عرض میں کو رتا سے خدمت کی جو صلی اللہ تعالیٰ انسان لدا دمرا لوڑا مقام خور کو دے لگیا دے کائنات استعمالی کائنات اس کی قرآن کریم فرمائے لیا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان تاسو مولی کا کالی کلی بھی اور زمانگا مولی کا کالی زمانگا استاد دے دا خسامی والا مولی سے والا زمانگا استادان دی اغلی کلی وی دا امر دا تاجیز دا پارا دے ما یہ زمان ورطر استفاد نیشتا دا تاجیز دا پارا ندے دا تعمیل دا پارا دے کہ دا شیع عملی کا یا ما شر الجن والان ان استطاعت من تنفذو من اقطار السماوات فانفذو لا تنفذون یوم من منکار گر وقت یو کلمی دا من بلی آیت نمنا کار گڑ وڑ کے چلے مند وجی دین اسموس تا خروج ہوایا دین اسموس تا خروج ہوایا علی کبھی یو من طرح سے چلو کر کنا دا خروف جار رکھو بازے دا بازو پا مانا را تھی صحیح تو نو دا من پا مانا دا تھی کا آسانی سر بخلاص تھی چین استطاعت و من تنفذو فی اقتار السماوات قطر جمع دا اقتار او قطر پو لغت عربی کے تاسو جیامیٹری خوئے لی دا جیومیٹری دلتا ہوتا جیومیٹری ہوئے صحیح اگوئی قسم کرے دے یہ انگریزان انگریزی پہ گڑبڑی ہے گڑبڑی کہ اگوئی زن سپر پاور گنی وہی منہ دچا تقلید میں کرو منہ دچا ماں مرگر ہوتا ہوئی مائدہ دمونگ امریکی والا سیاسی و ابھیان دی یہ دچا تقلید نہ کہی ایون پا انگریزان چپا کی صحیح دا انگریزان ہم تقلید نہ کہی خپلہ جوڑ رہی نموترم انہوں اور میں کہو ستا منگا وہ شیڈول شیڈول آئی تا کہ شیڈول ہے پہ شیڈول نے پہی اسکیجول آئی سو وہ اسکیجول منگا وہ ریورس آئی پہ ریورس نے پہی ہے بیکنگ بیٹی باہر تقدیر حرض میں کو استاد خدمت کے کہ قطر جمع دا اقتار اس قطر ویسا تا فدی دائرہ کے دری سے بھی نہیں یہ بھی سرکم فہم محیط بلوی قطر او درین بھی وطر درین بھی وطر عزیزانو اس دگا وطر قطر او سرکم فہم قطر کم شہر ہے دا فل دائرہ دا سرکم فہم سے محیط ہاں فل دائرہ کی تقسیم کی دیتا قطر ویلے کی اللہ تعالیٰ فرمائے ان استطاعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات ان استطاعتم نفوذ وی سرائت فی داخل اشتے تھا چھے پچھے کہ دن نورن نو دے اللہ تعالیٰ فرمائے کہ وشبی وی چھے ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض چھے دس پیس پا دے قطر کی ورن نو تے چھے دننا یا جزمچ پا اقتاروں کے دن نورن نو تے چھے اللہ تعالیٰ فرمائے فنفذوا دا سا حرام خونو دی دا پرہیبیٹڈ خونو دی تم شوق سے کالج میں پلو پارک میں پولو جائز ہے غباروں پہ اڑو چرخ پہ جھولو بس ایک سخن بندہ آج اس کا رہے یاد اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو او علامہ ام دق قویر کرے دے چھے گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی سریعہ نے زمین پر آسمان سے ہم کو دے مارا وہ علم و فضل کی موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھے ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا تجھے آبا سے اپنی کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت وہ سیارہ منگا نے جمود دے تو مسلمان امت بانے لگ زور سر تو منگا مسلمان امت بانے جمود دے اور جامد چھے دائر چھے دیکھ پر مرکب نہیں بدلو لینا نہ محترم انہوں جو دے حیض میں بدلے گی نہ مفتی عبد الشکر سے امنات سے مرکز پر لینا حیض خشے دے صحیح نہ جب حیض میں بدلے گی محترم ارنو عرض میں کو رتا سے خدمت کے کہ اللہ تعالیٰ فرمائے لیا معاشر الجن والانس ان استطاعتم انت ما تو چاہوے تو انت پتی امریکہ کیسے کہے میں جب بوشتا منطق ہے میں بوشتا جب قاضی حمداللہ وائے بہر تقدیر اللہ تعالیٰ فرمائے لیا معاشر الجن والانس ان استطاعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات یہ سادہ سری مالا تفوض کرنے نے پیزل پکا لوڑان دے زمون دالا کے خلق ہوئے سادہ مسلمانان دے زمون دے سادہ دیر سادہ مسلمانان دے یہ سادہ سری مالا تفوض کو پتر انتے زین کے سو خلوے خطا سوئی نو ماں تے ویجی امریکہ کم دگا سی اسمان مائنہ داغی اسمان لگ بدل ہوں گی اگر میں دو نور میٹیریل جو کر رہے دا امریکی دا اسمان میٹیریل میدان ہوئی پاکستان دا اسمان کم میٹیریل کیلی باہر تقدیر عرض میں کو رتا سو خدمت کی کیا معاشر الجن والان ان استطاعتم من تنفذو من اقطار السماوات والارض فانفذو لا تنفذون